ये भी बसंत मनाई गई लाहौर में, लेकिन उसके ऊपर बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट हुई है और हो रही है और बहुत ज़्यादा पोटेंशियल भी है। पाकिस्तान को अगले 10 साल में 25 से 30 मिलियन नौकरियां चाहिए। आई विश कि हम एज अ नेशन कम से कम इस इशू के ऊपर इकट्ठे हो जाएं कि हमें इकट्ठे होकर तो टेररिज्म के खिलाफ जंग लड़नी है. Lahore became representation of Punjab, the Punjabi culture, the Punjabi food, the Punjabi festivals, the Punjabi colors, the Punjabi people. Estimates जो है वो 6 से 10 अरब रुपए की एक्टिविटी यानी कि 20 से 35 मिलियन डॉलर्स 3 दिनों के अंदर. वैसे 3 जनरेशन ऐसी हैं, जेन जी, अल्फा, बेटा. ये 3 जनरेशन उनको पता ही नहीं है बसंत क्या होती है. कोल्ड स्टोरेजेस, प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, अनटच्ड इंडस्ट्री है पाकिस्तान के अंदर. इसका इतना स्कोप है नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट एक्सपोर्ट के लिए. एग्रीकल्चर एंड एग्री बिजनेस सेक्टर्स, ह्यूज पोटेंशियल फॉर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. कि पाकिस्तान में कोई ग्रोथ की कोई पॉलिसी या स्ट्रेटजी है ही नहीं. हमारी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री का ये है कि टैक्सेस है, उसमें हम एफपीआर की बात करते हैं. एफपीआर पे भी मैं इतना कुछ कह चुका हूँ. तो ये एफपीआर तो नहीं चल सकता भाई. आपने जो चलाना है चला लें, यही रिजल्ट निकलता रहेगा. जी, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सॉल्यूशंस फॉर पाकिस्तान की नई एपिसोड के साथ मैं और हारून ख्वाजा आपके साथ मौजूद हैं. और हमारी एक ख्वाहिश होती है, बल्कि कोशिश भी होती है, ख्वाहिश और कोशिश दोनों, कि हम पाकिस्तान की जो पॉलिसी और मईशत के हवाले से आपको मालूमात और आपको कुछ आइडियाज दें जो कि सोल्यूशन ओरिएंटेड हों. तो आज भी हमने जो मौज़ूआत चुने हैं उसमें सबसे पहले तो हम एक बात करेंगे. ये भी बसंत मनाई गई लाहौर में, बल्कि अभी जारी है. इस वीकेंड भी इतवार तक होगी. वो और बात है कि कुछ एक ट्रेजिक वाकया पेश आ गया इस्लामाबाद में, तो थोड़ा सा फरवर कम हो गया, लेकिन उसके ऊपर बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट हुई है और हो रही है और बहुत ज्यादा पोटेंशियल भी है. तो उसके ऊपर जरा बात करेंगे कि इस तरह के जो टूरिज्म, त्योहार, फेस्टिवल्स वो क्यों जरूरी होते हैं और उनको प्रमोट करना मईशत के लिए क्यों कर अच्छा बन सकता है. तो एक तो हम ये बात करेंगे. दूसरे इसके हम वर्ल्ड बैंक के जो प्रेसिडेंट हैं वो पाकिस्तान आए हुए थे, अजय बंगा, और काफी वो घूमे फिरे भी. आपने देखी होगी, नाजरीन ने उनकी तस्वीर वगैरह बड़ी वायरल हुई. लेकिन जो अहम बात उन्होंने कही, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अगले 10 साल में 25 से 30 मिलियन नौकरियां चाहिए. यानी कि हर साल 2.5 से 3 मिलियन नौकरियां, 25 से 30 लाख नौकरियां बनेंगी. तो फिर पाकिस्तान की यूथ बल जो है और यूथ जो है उनकी लेबर मार्केट में एब्जॉर्प्शन हो पाएगी, वगरना वो मुल्क छोड़ने का करेंगे या मुल्क में अदम इस्तेकाम, इंस्टेबिलिटी आ सकता है. तो इनका ये एम्प्लॉयमेंट बढ़ाने का क्या तरीका है, सोल्यूशन क्या है ग्रोथ का, पहले भी हम बात करते रहे हैं, आज दोहरा भी देंगे. जरूरी होती है कि सही बात को दोहराना भी चाहिए. जी हारून भाई, वेलकम बैक. और सबसे पहले तो सब बसंत का बताएं और उसके बारे में आपकी क्या जो है व्यूज हैं और क्या आप समझते हैं एज अ पक्का लाहौरी कि ये कितनी अहम चीज होती है माशी एक्टिविटी के लिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. थैंक यू रजा. सबसे पहले तो दिल बड़ा अफसरदा है एंड डीप कंडोलेंसेस इस्लामाबाद में जो सुसाइड ब्लास्ट हुआ है. और इसी तरह बलूचिस्तान के अंदर जो एक्टिविटी हुई थी 31 जनवरी की, उसके बारे में भी हम भरपूर मजम्मत करते हैं. एंड वी कंडेम ऑल फॉर्म्स ऑफ टेररिज्म व्हाटएवर इट इज. और ये ऐसे जो प्रॉब्लम्स और इश्यूज हैं, आई होप हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो हैं और फोकस के साथ और तंगदही के साथ और मेहनत के साथ काम करें ताकि ये जो इवेंट्स हैं ये इनके होने का चांस ही ना रहे. और आई विश कि हम एज अ नेशन एक इस कम से कम इस इशू के ऊपर इकट्ठे हो जाएं कि हमें इकट्ठे होकर तो टेररिज्म के खिलाफ जंग लड़नी है. सो विद अ हैवी हार्ट उसी टाइम पे बसंत का ये त्यौहार हो रहा है. इट्स अ सेंचुरीज ओल्ड ट्रेडिशन रजा. सिर्फ हमारा कल्चर नहीं है, तमाम कल्चर्स के अंदर डिफरेंट किस्म के त्यौहार होते हैं. और ये एक इलाकाई आप कहें बड़ा एक यूनिक किस्म का है जिससे हम स्प्रिंग को यानी कि बाहर
کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو بڑا زبردست تہوار تھا. آپ اور میں ہم تو بڑے ہوئے ہیں, ہماری جنریشن جو ہے مطلب پتنگیں اڑانی, گڈیاں اڑانی, ڈور اور چیرے اور یہ وہ فلانا وہ سارا میڈیا بھرا ہوا ہے, سوشل میڈیا. اور and it used to be, by the way, throughout the year کوئی مسئلہ نہیں تھا, you know, it's like it was a kind of a sport, it was a pastime, it was an activity, it was entertainment. اور وہ پھر آہستہ آہستہ غالباً 30 سال پہلے یا 25 سال پہلے اس کی پھر ایک اکنامک وہ اپرچونٹی جو تھی وہ کارپوریٹس نے ڈسکور کرنا شروع کی, تو لاہور became the focus اور اس کو سیلیبریٹ کرنا شروع کر دیا in a very different way. اس کے اندر you know it became a huge economic activity. اور پھر اس نے انٹرنیشنل جو ہے وہ شروع کر دی attention gain کرنا, and it became a huge event. People started knowing Pakistan and Lahore specifically because of Pasand. آپ دیکھیں نا, پنجاب جو ہے, آدھا پنجاب تو دوسری طرف ہے بارڈر کے, لیکن لاہور became the representation of Punjab, the Punjabi culture, the Punjabi food, the Punjabi festivals, the Punjabi colors, the Punjabi people. تو یہ بہت ہی ایک important kind of چیز ہے. اور اس کو آف کورس اس کے ہونے سے, اچھا پہلے یہ کبھی نہیں ہوتا تھا, یہ بھی چیز کوئی نہیں تھی, یہ 30-35 سال پرانی چیز تھی کہ جی وہ ڈوریں اور اس قسم کی ڈوریں جو کہ اور میٹیلک, اور پھر وہ مانجا تو شروع سے تھا, لیکن یہ جو ایکسٹرا آرڈنری اس کے اوپر شیشہ لگا کے اور یو نو اس سے یہ ہیزرڈس ہو گیا. اینڈ آئی ریئلی تھنک یو نو وی ایز اے کلچر وی اوور ریئیکٹڈ, اینڈ آئی تھنک اٹ واز پروبلی رضا بیکاز you know people did not want to take responsibility at that time, and we just let go of such a great kind of a tradition which was not only local but it became an international kind of recognition. تو اس کے بہت زیادہ different زاویے تھے. and مجھے بات کرتے ہوئے بڑا you know as I said heavy hearted ہوں میں, because کل جو ہوا ہے suicide blast اور یہ بلوچستان میں ہوا ہے. but having said that you know ہمیں ان چیزوں کا جو ہے نا وہ کلا کما تدارک کرنا چاہیے تھا جن کی وجہ سے یہ کنٹروورشل ہو رہا تھا, اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے تھا بجائے اس کے کہ اس کو بین ہی کرنا. اور فرینکلی رضا وہ یہ شروع ہوا یہ ایشو ارلی 2000 میں, یہ پرابلمس شروع ہو گئے, یہ گلے کے اوپر ڈور پہننی وغیرہ, اور پھر 2007 میں یہ بائی دا وے کورٹس نے بین کیا. ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتی پاکستانی کورٹس کو سوائے انصاف دینے کے ہر چیز کے اندر ان کا جو ہے نا وہ انٹرسٹ ہے. تو جا کے تو جی انہوں نے بسنت کو بین کر دیا. اب وہ ایک دفعہ بین ہو گیا تو اس کو کھولنا جو تھا obviously you know it was a big issue. تو یہ تو تھوڑی بیک گراؤنڈ میں اس کی دینا چاہتا تھا. آپ کا جو سوال ہے وہ اسپیسیفکلی اکنامک ایکٹیویٹی تو بڑی انٹرسٹنگ ہے اس کی رضا. میں دیکھ رہا تھا کہ of course it's like a short term event کیونکہ یہ منایا تو یہ فیبری کے ہی دنوں میں جایا جاتا ہے, لیکن یہ جو اس دفعہ صرف ہوا ہے, صرف اس دفعہ ہوا ہے, دیکھیں اس دفعہ تو یو نو بڑی ایک انسرٹینٹی تھی. اچھا جی ہو رہا ہے, بڑا کنٹرول طریقے سے ہو رہا ہے, صرف 3 دن کے لیے ہو رہا ہے, اور 1 منٹ پہلے جو ہے شروع نہیں کیا جا سکتا ہے, 1 منٹ بعد میں جو ہے وہ بند کرنا پڑے گا, یو نو اس بڑی ریسٹرکشن کے ساتھ. سو پیپل آر acclimatizing to this new norm. اس کے باوجود ایسٹیمیٹس جو ہیں وہ 6 سے 10 ارب روپے کی ایکٹیویٹی, یعنی کہ 20 سے 35 ملین ڈالرز کی ایکٹیویٹی جو ہے یہ اسپیسیفکلی لاہور, اینڈ آف کورس لاہور کا پھر وہ اسپل اوور افیکٹ ہوتا ہے کیونکہ لاہور کے اندر جو بھی اکنامک ایکٹیویٹی ہوگی وہ پھر اس کے آؤٹسکرٹس وغیرہ میں, سو آپ سمجھیں کہ تقریباً پورا پنجاب اس کے اندر انوالو ہو جاتا ہے. تو 6 سے 10 ارب کی ایکٹیویٹی 3 دنوں کے اندر, تو اٹس اے میسو اکنامک بوسٹ. اچھا پھر کون سے سیکٹرز ہیں اس میں, ظاہر ہے یہ پتنگیں گڈیاں وغیرہ اور یہ ڈور وغیرہ وہ تو ہے ہی, لیکن اس سے فوڈ اینڈ بیوریج کی انڈسٹری, ٹرانسپورٹرز, اچھا یہ روف ٹاپس اور ایونٹس, ہاسپٹیلٹی, یہ ہوٹلز وغیرہ جو ہیں. اچھا رضا بڑی انٹرسٹنگ بات کہ یہ جو آرٹیزنز ہیں, یہ جو آرٹسٹ ہمارے انفارمل سیکٹر میں بیٹھے ہوتے ہیں, آپ یہ رائل پارک وغیرہ چلے جائیں, بڑے بڑے قابل قسم کے یو نو انکریڈیبل ان کی جو ٹیلنٹ ہوتا ہے, یہ ان کے لیے بڑا یہ ایک یو نو اپرچونٹی ہوتی ہے, اور بہت امپلائمنٹ کریشن اس سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے سیزنل ہوتی ہے, لیکن اٹ ڈز گیو اے بوسٹ ٹو اکانومی. اچھا پھر انڈسٹریز جو ہیں وہ پیپر انڈسٹری ہے, بیمبو انڈسٹری ہے, ڈائز, پیکیجنگ, ٹرانسپورٹ وغیرہ, یہ
مطلب یہ ساری اکنامک ایکٹیویٹی اس سے جنریٹ ہو رہی ہے رضا. اچھا پھر وی اسپوک اباؤٹ یہ برانڈنگ وغیرہ, یہ دیکھیں نا لاہور کا تو ایک برانڈ بن گیا تھا, وہ پنجاب کو ریپرزینٹ کرنے لگا تھا. یو نو ایک زمانہ تھا کہ پنجاب میں وہ ٹربن سکھ وغیرہ جو تھے نا وہ ریپرزینٹ کرتے تھے, لیکن بسنت نے لاہور کو ایک ریپرزینٹیشن دے دی. اس وجہ سے پوری دنیا میں پنجاب جو ہے اس کا کلچر جاننا شروع ہو گئے لوگ. تو آئی ہوپ کہ یہ اس کو ہم وی کنٹینیو ٹو ریپیٹ. آگے کچھ میرے ایک دو آئیڈیاز ہیں, میں آپ سے ڈسکس کرتا ہوں اگر اف یو وانٹ ٹو. ہاں نہیں بالکل وہ آئیڈیاز بھی کریں. ذرا آپ یہ بھی بتائیں کہ آپ چونکہ آپ کے اپنی بھی بزنسز ہیں پاکستان میں اور ہوٹلز کے حوالے سے, تو کیا اس بسنت پہ کیا رہا, بکنگز کیسی تھی, فل ہوں گی جو؟ Oh yeah. I mean as I said, hospitality industry with تمام hotels were sold out. And وہ صرف اس لیے ان 3 دنوں کے لیے نہیں, یہ ایکٹیویٹی شروع ہو گئی تھی پچھلے ان 3 دنوں سے بھی 2-3 دن پہلے سے شروع ہو گئی تھی ایکٹیویٹی. اینڈ بڑی دیر کے بعد ہم نے لاہور کے اندر اتنی گہما گہمی اور دیکھا ہے. دیٹس ونڈرفل. میں وہی چاہ رہا تھا کہ اس پہ کریں. تو بہرحال اور آپ یہ بتائیے کیا آئیڈیاز ہیں وہ بھی اسی حوالے سے, ٹوریزم کے حوالے سے, کیونکہ ٹوریزم پہ بھی ہم نے بات کی ہوئی ہے. اگر آپ کو یاد ہو 2-3 بار ہم نے اس کے اوپر ڈیٹیل میں بات کی تھی کہ کتنا بڑا ایک ڈرائیور اور بوسٹ مل سکتا ہے معیشت کو بھی, امپلائمنٹ کو بھی. اور ابھی جو ہمارا اگلا موضوع بھی ہے وہ بھی نوکریوں کے حوالے سے ہے, تو ذرا اس اینگل سے بھی ذرا تھوڑا سا اس کے اوپر روشنی ڈالیں ہارون بھائی. جی میرا یہ خیال ہے رضا کہ اس کو اٹس اے مسٹ تھنگ. ناٹ اونلی کہ اس کو واپس آنا چاہیے, بٹ اس کو ہمیں ایکسپینڈ کرنا چاہیے. اینڈ پرہیپس ود اے ویو کہ ایک ایسا سرٹن ٹائم آ جائے کہ یہ بالکل نارم ہو جائے جیسے پہلے ہوتا تھا. تو ظاہر ہے ان چیزوں پہ فوکس کریں جو چیزیں جن کی وجہ سے کانٹروورشل ہوا ہے, یہ ڈوریں وغیرہ یہ جو بناتے ہیں ان کو ایگزمپلری آپ پنشمنٹس وغیرہ دیں, ان کو پکڑیں. یہ ہونا ہی نہیں چاہیے. آپ کی انٹیلیجنس وغیرہ ایسی ہونی چاہیے کہ اس قسم کی ڈور بنے ہی نہ, اور اس کی امپلیمنٹیشن انفورسمنٹ پبلک کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت. یہ ساری چیزیں تو چلے ہیں, لیکن کچھ میں آؤٹ آف دا باکس رضا سوچ رہا تھا کہ اب دیکھیں نا رضا, 3 جنریشنز ایسی ہیں, جین زی, الفا, بیٹا, یہ 3 جنریشن ان کو پتہ ہی نہیں ہے بسنت کیا ہوتی ہے. بالکل. سوشل میڈیا پہ آپ نے میمز دیکھی ہوں گی کہ مطلب وہ ان سے پوچھ رہے ہیں, وہ پرانے جو بومرز وغیرہ اور ہماری جو جنریشن, ان سے پوچھ رہے ہیں بچوں سے, وہ بچے منہ دیکھ رہے ہیں جی کس کا کیا مطلب ہے, وہ گوگل میں ٹائپ کریں گے جی چیرے کا کیا مطلب. تو اچھا سو میں اس کو آؤٹ آف دا باکس یہ سوچ رہا تھا رضا کہ کیا یہ نہیں ہو سکتا, مثلا دیکھیں کرکٹ بھی تو ہے نا. تو کرکٹ ہے, کرکٹ کس طرح سے, کرکٹ از اے ویری پاپولر گیم. اچھا پنجاب میں کائٹ فلائنگ اس کو آپ اگر ایز اے گیم لیں تو اٹس اے ویری پاپولر گیم. تو کیا ہم اس کو اس طرح سے آرگنائز نہیں کر سکتے؟ کیا ہم لوکل ٹیمز نہیں بنا سکتے, لوکل کلبز نہیں بنا سکتے, کائٹ فلائنگ کلبز, جہاں پہ سکھایا جائے پروفیشنل کائٹ فلائرز جو ہیں وہ بتائیں کہ یہ کیا ہوتا ہے, اس کائٹ فلائنگ ہوتی کیا ہے, اس کے نارمز سکھائے جائیں, اس کے کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز بنائے جائیں, اس کو پراپر اسپورٹ بنایا جائے. اسی طرح اگر یہ کلبز بن جائیں تو پھر ٹورنامنٹس ہونا شروع ہو جائیں, اور پھر جیسے کرکٹ کا ورلڈ کپ نہیں ہوتا جیسے T20 یا دوسرے ورلڈ کپ, تو یہ بسنت جب آئے, یہ بہار کا موسم آئے, تو وہ ایک it goes to the climax, اور وہ پھر ایک ہر سال ایک بہت بڑا ایونٹ ہو جس کے اندر یہ ورلڈ کپ اور یہ ساری ٹیمیں اس میں حصہ لیں. سو ایک تو یہ ہے کہ وہ بسنت جو ایک پبلک افیئر ہے اس کو ہمیں دوبارہ سے چالو کرنے کی ضرورت ہے, اور پرہیپس اگر ہم اس کو سپورٹ بنا دیں, اس کی ہم پوری ایک رولز ریگولیشن بنا کے اس کی باڈی بنائیں اور ٹیمیں بنائیں, اور اس کا ایک بورڈ ہو جو اس کو کنٹرول کرے, اس طرح سے سوچیں. اور دوسری ایک اور رضا جو دوسرا زاویہ اس کا ہے وہ ہے کہ کارپوریٹ ایونٹس ہیں, وہ کارپوریٹ ایونٹس وہ پتنگے اڑانے کے لیے نہیں کرتے ہوئے, اٹس مور آف سیلیبریشن. وہ اپنے بجٹس جو ہیں, پروفٹس جو ہیں شیئر کرنا چاہتے ہیں. اٹس این اکنامک, وہاں سے اصل اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتی ہے. تو آئی تھنک what the government needs to do is ایک تو اس کو 2 میں ڈیوائڈ کر دے, ایک پبلک کے لیے اور ایک کارپوریٹس کے لیے, اور کارپوریٹ ایونٹ اس کو بوسٹ کریں. وہ انٹرنیشنل ایکٹیویٹی جنریٹ کرتا ہے, باہر سے لوگ لے کر آتا ہے, سارے یہ جو آپ کے ویل ٹو ڈو لوگ ہیں وہ آتے ہیں, اس میں انوالو ہوتے ہیں, خرچتے ہیں, اور they also want to celebrate یہ جو ہمارا کلچر ہے. اور پبلک کے لیے آپ اس کو ایز اے اسپورٹ شروع کریں, جسٹ لائک کرکٹ.
तो just to give an example, so मेरे ज़हन में तो ये था कि perhaps इस तरह से सोचना चाहिए. नहीं, बहुत अहम बात कही है, और ये दैट शुड बी द वे फॉरवर्ड, क्योंकि इस वक्त दुनिया में तमाम ममालिक जो हैं हारून भाई वो ये कर रहे हैं. कोई हमारा ही मसला है कि इन चीज़ों को, जो कि इतनी ऑब्वियस चीज़ें हैं, कि हम उनको उस तरह से तवज्जो नहीं दे पाए. बहरहाल इसी पे आ जाते हैं कि जो हमने नई तवज्जो दी, वो जो वर्ल्ड बैंक प्रेसिडेंट की मैंने इब्तदाइये में कहा, वो कह रहे हैं कि जी सालाना आपको 25-30 लाख नौकरियों का बंदोबस्त करना है. तो जरा उसके बारे में भी थोड़ा सा आप बताइए कि क्या आप समझते हैं कि किस तरह से इसको हम फिक्स कर सकते हैं. जी अजय बंगा साहब तशरीफ लाए थे, उनको बड़ा रॉयल प्रोटोकॉल में आगे पीछे उनके भाग रहे थे. जाहिर है उन्हें लोन सैंक्शन करने हैं, तो इत्तेफाक से वो बसंत भी आ रही थी और पंजाबी कल्चर भी सेलिब्रेट हुआ था. वो अपनी अहलिया के साथ थे, तो उनको वो गुरुद्वारा वगैरह भी लेकर गए, और बाकी उनके आई बिलीव खुशाब से उनकी फैमिली थी, तो वहां पे भी उनको लेके गए. उनके ओल्ड एंसेस्टर्स, खुद तो गैलबन ये इंडिया में ही पैदा हुए, लेकिन इनके एंसेस्टर्स जो हैं वो पंजाब से थे. तो बड़ा मेरे ख्याल से उनका जबरदस्त ट्रिप गुजरा. कोई और मेरे ख्याल से $2-3 बिलियन आराम से मिल जाएंगे. अब आ जाए कि वो क्या कि गए, सबसे जो बड़ी स्टेटमेंट वो दे के गए हैं, वो इसी के ऊपर दे के गए हैं कि पाकिस्तान को 25 से 30 लाख नौकरियां पर एनम देनी पड़ेंगी अगले 10 साल में, तो 3 करोड़ के करीब. तो आप देखना, वो मैं तो कब से कह रहा हूँ ये कि 3 मिलियन पर एनम हमारी जो है वो नीड है नौकरियां क्रिएट करने की. वी स्पोकन अबाउट इट एंड ऑल दैट. उसको थोड़ा सम अप करते हैं, तो किस तरह से 30 लाख नौकरियां, आपका सवाल ये कि जनरेट हो सकती हैं. तो मैं आपको सबसे पहले सेक्टर्स वो आइडेंटिफाई करता हूँ, और फिर बताऊंगा कि क्या करने की जरूरत है. तो जो सेक्टर्स, रजा, हमने एग्रीकल्चर के बारे में बहुत बात की हुई है. एग्रीकल्चर देखिए 40-42% के करीब जो है पाकिस्तान की जीडीपी का वो एग्रीकल्चर है, और इसके अंदर अगर ये अकेला ही एक ऐसा सेक्टर है कि इसके अंदर अगर हम इसी को ठीक कर लें तो यही शायद आधी तो नौकरियां ये पैदा कर देगा जितनी हमें चाहिए. तो अच्छा, एक तो जनरल एग्रीकल्चर है जिसके ऊपर हमने बहुत बात की है. अगर आप कहेंगे तो हामिद जलील साहब को दोबारा भी बुला लेंगे. इसके साथ साथ जो एग्री बिजनेस है, यानी कि वैल्यू चेन्स, कोल्ड स्टोरेजेस, प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, इसके ऊपर फोकस करने की बहुत, बिल्कुल एक आप समझे कि अनटच्ड इंडस्ट्री है पाकिस्तान के अंदर. इसका इतना स्कोप है, नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट एक्सपोर्ट के लिए. तो अगेन मैं ज्यादा कॉम्प्लिकेशन में नहीं जाता, इसके ऊपर एक सेपरेट प्रोग्राम कर लेंगे. सो ये एग्रीकल्चर एंड एग्री बिजनेस सेक्टर्स, ह्यूज पोटेंशियल फॉर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. फिर है कंस्ट्रक्शन एंड हाउसिंग. अगेन व्हेन वी से कंस्ट्रक्शन एंड हाउसिंग, हम अकबर शेख साहब को बुला सकते हैं, उनसे एक सेपरेट प्रोग्राम कर लेंगे. जवाद असलम साहब को बुला लेंगे लो इनकम हाउसिंग के ऊपर. बट ये कंस्ट्रक्शन हाउसिंग जब हम बात करते हैं, हम प्लॉट्स की वो फाइल्स वगैरह की बात नहीं कर रहे, हम एक्चुअल जो है वो कंस्ट्रक्शन की बात कर रहे हैं, जिसके अंदर 30, 32, 35 इंडस्ट्रीज इन्वॉल्व हो जाती हैं. एंड इसका जो है ना एक रिपल इफेक्ट है. तो इसके अंदर अब उसकी क्या रीजंस हैं, वो क्यों सबड्यूड है. एग्रीकल्चर तो इसलिए और एग्री इंडस्ट्री इसलिए कि गवर्नमेंट ने तो सोचा ही नहीं इस तरफ. कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के और बड़े इश्यूज हैं, वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ. इसी तरह टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री है. देयर इज ह्यूज पोटेंशियल इन आवर नॉर्दर्न एरियाज. टूरिज्म के ऊपर भी हमने एक सेपरेट प्रोग्राम किया हुआ है, इसके अंदर ह्यूज पोटेंशियल है. फिर टूरिज्म में ये भी है कि आप जो ट्रेन करते हैं लोग, उनकी बहुत पोटेंशियल हो जाती है. आप एक ट्रेन स्किल्ड लेबर एक्सपोर्ट करने के काबिल हो जाते हैं. तो वो आपके काइंड ऑफ ब्लू और व्हाइट कॉलर के दरमियान वाले जो वर्कर्स हैं, उनको वो रिप्रेजेंट करते हैं. तो आपकी रेमिटेंसेस में इजाफे का बायस भी बन सकते हैं. हेल्थ केयर एंड सोशल सर्विसेज, ये हेल्थ केयर इज अ ह्यूज पोटेंशियल, क्योंकि आबादी इतनी ज्यादा हो रही है. जितनी आबादी ज्यादा है उतनी जो है आपको फिर हेल्थ केयर सर्विसेज की जरूरत, हॉस्पिटल्स की, क्लिनिक्स की. एंड फिर ये जो आपके लैबोरेटरीज हैं, आपकी जो ये मशीनरीज वगैरह, एमआरआई, एक्सरेज वगैरह, ये सारी जो इंडस्ट्री है इसके ऊपर बड़ा. इस तरह हेल्थ इंश्योरेंस है. सो इट्स अ ह्यूज सेक्टर, ह्यूज. इसके अंदर हमारी जो है ना वो अपॉर्चुनिटी है. लॉजिस्टिक्स इज अनदर. ये आप हमारे जो आप देखते हैं इसके ऊपर हमने बहुत बात की हुई है. अगेन
डिटेल में बात करना चाहें आमिर सईद साहब को बुला सकते हैं. हमारे जो ट्रक्स हैं वो 2 एक्सल ट्रक्स चल रहे हैं, जिससे एक तो लोड कम उसके ऊपर ट्रांसपोर्ट होता है, दूसरा सड़कें खराब हो जाती हैं एंड हमें वो 18 व्हीलर्स की तरफ जाने की जरूरत है एंड ऑल दैट. एंड अगेन प्राइवेट सेक्टर को इसमें इनकरेज करने की जरूरत है. उसमें आई थिंक मेजर जो है वो तो NLC, FW वगैरह वो इन्वॉल्व है. We need to get private sector to come in. इसके अंदर बहुत सा रेगुलेशन और गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट की जरूरत है इस सेक्टर को ठीक करने के लिए. रिटेल इज अनदर सेक्टर रजा, जिसके अंदर आपने देखा होगा पाकिस्तानी ब्रांड्स बनाने की जरूरत है. तो आपने स्पेशली ये कपड़ों के ब्रांड्स आपने देखे हैं जो कि सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बाहर के मुल्कों के अंदर भी एक्सपैंड किए हैं. माइंस एंड मिनरल्स पे हमने बहुत बात की हुई है. अगेन मैं रिपीट नहीं करता, वी ऑल नो माइंस एंड मिनरल्स के अंदर वर्ल्ड वाइड क्या हो रहा है. पाकिस्तान में अगेन अनएक्सप्लोर्ड है. आई एम वेरी हैप्पी कि ये इसके अंदर प्राइवेट सेक्टर का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है इस वक्त, और आई होप कि वो कुछ बाहर से एक्सपर्टीज भी लेकर आए, इसके अंदर कोई मीनिंगफुल काम हो सके. IT, फ्रीलांसिंग, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग वगैरह, BPOs वगैरह, इसके ऊपर भी हमने बहुत बात की हुई है डिटेल में. इफ यू वांट तो हम सजाद करमानी साहब को भी ला सकते हैं. इसमें तो क्योंकि ये एक्सपोर्ट ओरिएंटेड है, इसमें आपके डॉलर्स आप कमाते हैं, आपकी यूथ एम्प्लॉयमेंट इससे जनरेट होती है. So इसमें तो जितना काम करें कम है. एंड इसके अंदर हर्डल्स वगैरह भी आपको पता है, वही फायर वॉल्स वगैरह वो हमने खुद ही क्रिएट किए हैं. मैन्युफैक्चरिंग के अंदर अगेन एक्सपोर्ट ओरिएंटेड, टेक्सटाइल्स, उसमें अगेन अभी आगे जाके बात करेंगे कि क्या मसला है उसका, एंड लाइट इंजीनियरिंग वगैरह. एंड फाइनली एनर्जी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर. ये एक और बहुत बड़ा है, इसको हमें अनडू करने की जरूरत है. उससे बहुत ज्यादा जॉब्स जो हैं जनरेट हो सकती हैं. अगेन वी कैन टॉक अबाउट इट मूविंग फॉरवर्ड. जी बिल्कुल, ये तो बड़ी कॉन्क्रीट आपने बातें कही, और यकीनन आई थिंक दिस इज द फ्यूचर डायरेक्शन एज वेल. मगर ये आपको मैं इंटरेस्टिंग बात ये बताऊं कि अभी वो किसी का बयान आया था, बल्कि किसी का वो था कि उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में कोई ग्रोथ की कोई पॉलिसी या स्ट्रेटजी है ही नहीं. वाइस चांसलर है लम्स के, अली चीमा. ये लाहौर में थिंक फेस्टिवल था, मैं तो वहीं था, एंड ऑफ जनवरी की बात है, और उसके एक पैनल के ऊपर उन्होंने ये कहा, ये बात हो रही थी ग्रोथ के, ये जो आप मुख्तलिफ पॉइंट्स आप बता रहे हैं अभी एम्प्लॉयमेंट के हवाले से, तो वहां पे ये ग्रोथ की बात हुई तो उन्होंने कहा जी कोई है ही नहीं है ग्रोथ स्ट्रेटजी. मतलब मैं कम हैरान हो गया कि इतने डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, प्लानिंग कमीशन और ये और वो और फलाना धमाका. तो हारून भाई ये मतलब ये भी एक मेरे ख्याल से अजीबोगरीब मामला है, और यकीनन उसमें ब्यूरोक्रेसी का तो रोल होता है, लेकिन सियासी जो उनके बॉसेस होते हैं उनका भी तो उसमें एक बनती है ना जिम्मेदारी कि भाई वो क्यों नहीं है. जो सबसे बड़ा मसला लाहक है मुल्क को माशी तनजुली का, उसके ऊपर किसी किस्म की वो प्रायोरिटी नहीं दिखती, सिर्फ डंग टपाओ वाला काम है. तो क्या कहेंगे इसके बारे में आप? नहीं, डॉक्टर अली चीमा तो मेरा बहुत दोस्त है, बचपन का दोस्त है. सेम बैच एंड डिफरेंट क्लासेस. डॉक्टर फैसल बारी, डॉक्टर अली चीमा. राइट. तो फिर अली हैज वर्क विद मी एज वेल. हमारी चीफ मिनिस्टर्स एडवाइजरी काउंसिल थी ये लेट 2000s के अंदर. तो उसके अंदर फैसल बारी, अली चीमा, डॉक्टर एजाज नबी, प्रोफेसर डॉक्टर नवेद हामिद, सो बड़ी जबरदस्त वो. तो देखिए वो बात तो वो ठीक कर रहे हैं डॉक्टर अली चीमा. बात ये है कि गवर्नमेंट जो है उसके अंदर ना कैपेसिटी है. तो आप हमारी ब्यूरोक्रेसी को देखें, मैं तो उसके ऊपर कब से बात कर रहा हूँ. हम 200 साल पुराने सिस्टम को चला रहे हैं, और रिजल्ट्स भी हमारे सामने हैं. तो उस सिस्टम को चलाते रहेंगे तो ये रिजल्ट निकलते रहेंगे. बाकी आप पॉलिटिशियंस की भी एक क्वालिटी आप देख लें. तो मैं तो जब से होश संभाली है अभी तक इंतजार कर रहे हैं कि अब कोई नए चेहरे आए. अभी तक बैठे हुए. तो अब भी अगर हम समझें कि कोई और डिफरेंस होगा तो चलें, ठीक है. फिर मुझे तो नहीं लगता, मेरे ख्याल से रिजल्ट वही निकलेगा. So I think there needs to be a generational change, not only in the capacity of the government, but also the ability of the governments. When I say capacity, तो I mean bureaucracy. When I say ability, तो I mean the politicians. ये एक generational change वो नहीं आया
ایک ایسے طریقے سے جو کہ ہونا چاہیے تھا 5 7 8 سال کے بعد ایک نئی جنریشن آ جانی چاہیے، وہ نہیں ہوئی پچھلے 40 سال میں. تو اب یہ ہوا ہے کہ اب وہ پروسیس آف نیچر ہے، ہر کسی نے ہمیشہ تو زندہ نہیں رہنا. سو ایونچولی ایک جنریشنل چینج آنے والا ہے انشاءاللہ. ابھی نہیں آئے گا تو 2-4 سال میں آ جائے گا. تو ہم نے تو سارے رضا پلانز سب کچھ ریسرچ کر کے پریزنٹ بھی کر دیا اسی پروگرام پہ، پتہ نہیں کیا کیا کیا. لیکن میں کچھ سولوشنز کے اوپر بات کر دیتا ہوں کہ ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے. اگین یہ ریفریشر ہے، اس پہ بات تو ہم کرتے رہتے ہیں. سو رضا، سب سے پہلے تو یہ ساری انڈسٹریز جو ہیں، دیکھیں ہمیں ایک تو ایکسپورٹ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کے لیے جب ہم ایکسپورٹ انڈسٹری کے پاس جاتے ہیں تو ان کے 3 مین پرابلمس ہیں. نمبر 1 پرابلم ان کا جو ہے وہ ہے انرجی. تو آپ ریجنلی ہی نہیں کمپیٹ کر سکتے. آپ نہ انڈیا سے کمپیٹ کر سکتے، نہ بنگلہ دیش سے، نہ سری لنکا سے. تو آپ کی انرجی کاسٹ جو ہے وہ 3 ٹائم ہے کمپیئر ٹو آپ کے ریجنل کمپیٹیٹرز. اب وہ انرجی کیوں نہیں ہوتی، بجلی کی پرائسز کیوں نہیں کم ہوتی؟ اس لیے کیونکہ وہ آپ کا سیکٹر جو ہے نا وہ کمپلیٹلی آپ سمجھے کہ بسنت میں وہ آپ کو پتہ نا وہ گنجل پڑے ہوتے تھے. گنجل پڑے ہوتے ہیں. ٹرو. تو یہ ہمارا جو انرجی سیکٹر ہے یہ کمپلیٹلی یہ بریک ڈاؤن ہو چکا ہے. اس کو ہمیں انڈو کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ اس کے لیے پرائیویٹائز کرنے کی بہت ضرورت ہے. اب وہ میں بار بار کہتا ہوں، یہ پرائیویٹائزیشن کمیشن کے اندر اچھا بندہ آیا ہے، وہ اچھے کام کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اب مجھے ڈر یہ ہے کہ انہوں نے کچھ 26-27 کی لسٹ دی ہے پرائیویٹائز کرنے کی، جس میں 3-4 یہ بھی ہیں ہمارے ڈسکوز. اب مجھے ڈر یہ ہے کہ ڈسکوز کو جس طرح ہے اسی طرح پرائیویٹائز نہ کرنا شروع کر دیں. میں کب سے کہہ رہا ہوں ان ڈسکوز کو فردر بریک اپ کرنے کی ضرورت ہے، اور پھر ان کو جو ہے چھوٹے جو ان کے سیگمنٹس ہیں ان کو پرائیویٹائز کریں. تو انرجی تو اس طرح سے ٹھیک ہوگی، ادروائز نہیں ہو سکتی. آپ نے ہر چیز کر کے دیکھ لی. دوسرا ان کا ایشو جناب یہ ہماری ایکسپورٹ انڈسٹری کا یہ ہے کہ ٹیکسز ہیں. اس میں ہم ایف پی آر کی بات کرتے ہیں. ایف پی آر پہ بھی میں اتنا کچھ کہہ چکا ہوں. تو یہ ایف پی آر تو نہیں چل سکتا بھائی، آپ نے جو چلانا ہے چلا لیں، یہی رزلٹ نکلتا رہے گا. تو وہ ہر سال کہتے رہیں گے جی ہم نے اتنے ارب ریونیو بڑھا لیا ہے، اتنے پرسنٹ بڑھا لیا ہے، اور ادھر سے آپ کے ایکسپینس بھی اتنے ہی پرسنٹ بڑھتے جائیں گے. تو ریزلٹ جو ہے نیٹ جو ہے کچھ بھی نہیں ہونا، اسی طرح ہوتا رہے گا. یو ہیو ٹو ایونچولی ایک نئے ادارے سے آپ کو ریپلیس کرنا پڑے گا. آپ کو ٹیکسز لوور کرنے پڑیں گے، ہراسمنٹ ایلیمینیٹ کرنی پڑے گی، ٹیکس کمپلائنس جو ہے وہ ڈیجیٹائز کرنی پڑے گی. سو یہ دوسری بات ہے. تیسری بات انٹرسٹ ریٹس ان کی ہے. تو رضا آپ کو سمجھ نہیں آتی، اگر 5-6-7% آپ کی انفلیشن ہے تو انٹرسٹ ریٹ کیوں 10.5%؟ سو اس کو نیچے لانے کی، سنگل ڈیجٹ پہ لانے کی ضرورت ہے. اینڈ اگین وہ پرابلی روپیہ جو ہے اس کی ویلیو جو ہے اس وقت کم ہونی چاہیے. یہ انہوں نے آرٹیفیشلی اس کو ہولڈ کر کے رکھا ہوا ہے. تو اس کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے نیچے نہیں کرے، کیونکہ انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہوگا تو روپے کو سپورٹ ملتی ہے کہ روپے کی ڈیمانڈ جو ہے اس سے زیادہ کریٹ ہوتی ہے. تو یہ اگین اٹس مور آف اس کو ایک فلسافیکل طریقے سے پہلے دیکھنے کی ضرورت ہے، پھر اس کو ایک اوور آل ایک پلان بنانے کی ضرورت ہے. وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر علی چیمہ، وہ کہیں نظر نہیں آتا. کچھ اور 2-3 چیزیں میں آپ کو بتاؤں جو انڈسٹری کے لیے ہمیں ضرورت ہے. ایز اے سیڈ اسٹیبل میکرو پالیسی چاہیے، یہ اوور آل پریڈکٹیبل فارن ایکسچینج رجیم چاہیے. ہمیں یہ جو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس سے یہ ہے کہ آپ کی ایکسپورٹ جو ہے وہ افیکٹ ہونا شروع ہوتی ہے. ابھی یہ ان کے اپنے نمبرز ہیں کہ ریئل جو ہے ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ وہ 105-106 کے اوپر ہے، ہونا چاہیے 94 کے اوپر، وچ مینس کہ آپ کا روپی جو ہے وہ اوور ویلیوڈ ہے. تو جس کی وجہ سے آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ افیکٹ ہو رہی ہیں. ابھی تو آپ کی ایکسپورٹس بڑھی ہیں بیکاز انڈیا کو وہ یو ایس کی طرف سے اس کو 25% اور 50% اس کے ٹیرفس وغیرہ لگ گئے تھے، اور تو آپ کو فائدہ مل گیا تھا، آپ کا 19% تھا. لیکن اب وہ ڈیل ہوگی انڈیا کی، تو ویل سی ان دا کمنگ منتھس کس طرف جاتی ہے یہ ہماری ایکسپورٹ انڈسٹری. اچھا، پھر رضا 2-3 چیزیں ہم نے بہت اس کی بات کی، وہ ہے کانٹریکٹ انفورسمنٹ. جی ہاں بالکل. تو کوئی انفورسمنٹ نہیں ہے یہاں پہ. جو آپ کا جو انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس ہیں، آپ کا ٹریڈ مارکس، کاپی رائٹس، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. کوئی بھی جا کے اس کو کاپی کر کے جو بھی کر سکتا ہے. میں تو خود اس کا وکٹم ہوں، اور میں نے آپ کو سٹوری بھی سنائی ہے. وہ تو میں 2-3 جگہ سے کیس بھی جیت چکا ہوں، سب کچھ کر چکا ہوں، لیکن میں انفورس کرا ہی نہیں سکتا. اور جو صاحب اس کو بریک کر رہے ہیں وہ جا کے کہتے ہیں جو کرنا کر لو، میں تو آپ کا نام استعمال کروں گا. سو یہاں پہ کوئی انفورسمنٹ نہیں ہے. پھر لینڈ کی زوننگ کی بہت زیادہ ضرورت ہے.
میں کل ہی کسی سے بات کر رہا تھا, وہ اربن اینڈ رورل کی بات کر رہے تھے میرے ساتھ, تو میں ان کو کہا تھا یار یہ اربن اینڈ رورل مجھے تو سمجھ نہیں آتا ہے پاکستان میں, یہ تو گورا جو تھا اس نے اربن رورل وہ اس کو کرنے کے لیے, کنٹرول کرنے کے لیے پاپولیشن کو, اس نے 2 سیگمنٹس بنائے تھے کہ یار یہ رورل جو ہیں ان کو ہینڈل کرنے کا طریقہ ڈفرینٹ ہے. آپ تو ماشاءاللہ رہ چکے ہیں نا اس میں, ڈی ایم جی آفیسر رہ چکے ہیں, تو رورل ایریاز کو ہینڈل کرنے کا طریقہ ڈفرینٹ ہے, اربن کو ڈفرینٹ ہے, کیونکہ اربن میں پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ طریقے سے تھوڑی بہت ان کو آپ کو ڈیموکریسی دینی پڑتی ہے, اور جو رورل ہیں ادھر جا کے کوئی اسٹرانگ مین وہاں سے پکڑیں اور اس کو کہیں کہ بھائی ٹھیک ہے تم چودھری ہو یہاں کے اور تم نے ان کو کرنا ہے, تو اب اس کی کیا ضرورت ہے. تو میں ان کو سمجھا رہا تھا, کل میری بات ہو رہی تھی جن صاحب سے, کافی بڑے عہدے پہ ہیں, کہ بھائی وہ ہمیں زوننگ کی ضرورت ہے, اربن رورل کی ضرورت نہیں ہے. زوننگ کا مطلب یہ ہے کہ بھئی آپ پہلے ہی جو ہے وہ سٹی یا کاؤنٹی یا ہماری جو تحصیلیں اور ڈسٹرکٹس ہیں وہ پہلے ہی بتا دیں کہ اس جگہ کے اوپر کیا ہوگا, یا انڈسٹریل ہوگا یا ویئر ہاؤسنگ ہوگی یا کمرشل ہوگا یا ریزیڈینشیل ہوگا. سو وہ پہلے یا یہ پارکس بنیں گے یہاں پہ, اور پھر وہاں پہ اور کچھ نہیں بن سکتا. سو یہ زوننگ اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تو فائنلی یہ ہماری رجسٹریشن وغیرہ ایس سی سی پی, میں نے آپ اس کے بارے میں بہت پہلے بات کی ہے رضا, کہ اتنا مشکل ہے. چھوٹی چھوٹی کمپنیز جو ہیں ایس ایم ایز, ان کو آڈٹس کی ریکوائرمنٹس ہیں, ان کو جا کے تو پتہ نہیں کس کے طرح سے وہ ایک شیئر ہولڈر چینج کرنا ہو تو وہ لمبا پروسیس ہے بلا وجہ ٹوٹلی. بھئی آپ پرائیویٹ لمیٹڈ کیوں کہہ رہے ہیں کمپنیز کو؟ پرائیویٹ لمیٹڈ کا مطلب یہ ہے کہ ان کا پرائیویٹ بزنس ہے, جو انہوں نے کرنا کریں بھائی, ان کے وہ اپنے کھاتے رکھیں, اپنے ریکارڈز رکھیں, 1 سال میں آ کے بتا دیا کریں کہ بھئی آپ کی کون اونرز ہیں, کون شیئر ہولڈرز ہیں. آپ کیوں اس کے اندر پڑیں, آپ پبلک لمیٹڈ کے پیچھے جائیں. تو یہ ہم نے اس کے اوپر, تو یہ ساری چیزیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے رضا. بہت نہیں, بہت لمبی فہرست ہے اور بڑی امپورٹنٹ یہ سولوشنز ہیں. بس مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ کس طرح سے ہمارے جو پالیسی میکرز یا طاقتور حلقے ہیں وہ اس کے اوپر کچھ کاروائی بھی کریں. بہرحال ہارون بھائی, ہماری گفتگو جاری رہے گی اگلے شو تک کے لیے. آج کا ہمارے شو کا وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, اور ناظرین سے ہم کہیں گے کہ دوبارہ سے اپنے کامنٹس اور سوالات بھی دیں, اور ان کو ہم ایڈریس کریں گے اگلی بار جب ہم آپ کے سامنے تقریباً 2 ہفتوں کے بعد یہاں پر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.